دشمن مرتضی علی لعنت، بر دشمن صاحب از زمان لعنت. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مومنین، یہ ہے ہمارے سامنے ٹلہ زینبیہ، جس کی آپ تمام مومنین یہ زیارت کر رہے ہیں. ابھی یہاں کے اوپر ٹلہ زینبیہ کا تعمیر کا کام چل رہا ہے یہاں کے اوپر، اور انشاءاللہ بہت جلد ہی یہاں کے اوپر روضہ تعمیر ہو جائے گا شہزادی جناب زینب سلام اللہ علیہ کا، جس کو مقام ٹلہ زینبیہ کے نام سے جانا جاتا ہے. ابھی فی الحال زیارت کے لیے یہ مقام بنایا گیا ہے جہاں کے اوپر آپ تمام مومنین زیارت کر رہے ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے کہ اللہ آپ سب کو بھی جلد سے جلد یہاں کی زیارت نصیب فرمائے. اور جن جن مومنین نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، خداوند عالم سب کے تمام دلی جائز حاجات کو قبول اور مقبول فرمائے. یہ ہے مومنین ٹلہ زینبیہ، جس کو کہا جاتا ہے یہی وہ مقام ہے جہاں سے جناب زینب سلام اللہ علیہا امام حسین علیہ السلام کے گلے کے اوپر چلتا ہوا خنجر دیکھ رہی تھیں. آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں، تاکہ دوسرے مومنین بھی یہاں کی زیارت کر سکیں. جزاک اللہ خیر الجزا، التماس دعا مومنین.